میرے خیال میں آپ شروع کر دیں, چندہ شروع کر دیں اس کو آستے آستے سے, پھر یہ ہوگا. جناب اسپیکر صاحب, جو ثنا صاحب نے جو بات کی, ایم ہے ظاہر بلوچستان کی ہزاروں سالوں سے لاکھوں سالوں سے دفن یہ جو ہماری وسائل ہیں, یہ یہاں کے رہنے والے باسیوں کے, یہاں کے عوام کے ہیں. ہم اس ملک میں رہتے ہیں, اس ملک کا ایک آئین ہے اور آئین میں ہمیں یہ حقوق دی گئی ہیں. 18ویں 19ویں میں بہت سے چیزیں حقوق ہمیں دیے گئے ہیں, لیکن یہاں ہم جتنے بھی تقریر کریں, ایک منظم طریقے سے ہم اگر اس کیس کو لے کے آگے بڑھیں تو انشاءاللہ اس کی رزلٹ آئے گی. ٹریجری یقیناً بلوچستان کے تو ہیں, اپوزیشن ہے, کچھ چیزیں قدر مشترکہ ہیں, نہ اپوزیشن کے ہیں نہ ٹریجری کے ہیں, ان کو ساتھ لے کے آگے بڑھیں. لیکن ایک اہم چیز جو ثنا نے اس پر پوائنٹ آؤٹ کیے, وفاق میں ان کی 4-5 ایم این اے ہیں اور یہ وہاں اتحادی ہے. اگر یہ قرارداد وہاں یہ ان کے پارٹی کے لوگ اس نیشنل اسمبلی میں اگر یہ پیش کریں, اس کی بہت بڑی اہمیت ہوگی, وہ بین الاقوامی طور پہ ہائی لائٹ ہوگا. اور یہاں جو کچھ ہماری ذمہ داری ہے ہم یہاں سے کریں گے, تاکہ وہاں سینٹ میں بھی یہ اس پہ بیس ہو, اور نیشنل اسمبلی میں ان کے سینٹ کے میں اس میں بندے ہیں. صرف یہاں ہم محدود ہو کے نہ, اس کے دائرے کو تھوڑا وسیع کریں. انشاءاللہ ایسے بلوچستان کے جو بھی وسائل, جو بھی مسائل ہوں گے, اور ان کو ساتھ لے کے, اپوزیشن کے ساتھ لے کے آگے بڑھیں گے, ہم ان کے ساتھ ہیں, یہ مثبت چیزیں ہیں انشاءاللہ. جی شکریہ میر اسد صاحب.